أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم، من همزه ونفخه ونفثه. أولئك الذين هدى الله فبهداه مقتدي. وقال الله عز وجل: هل جزاء الإحسان إلا الإحسان فبأي آلاء ربكما تكذبان. آج کی اس مختصر سی نشست میں انشاءاللہ عالم اسلام کی ایک بڑی شخصیت شیخ عبد الرحمن ابن محمد ابن قاسم العاصمی النجدی رحمہ اللہ، ان کی سیرت کے مختلف گوشوں سے واقف ہوں گے انشاءاللہ. یہ جو شخصیات کو پڑھنے کی جو بات ہے، اللہ رب العالمین نے انسان کی فطرت میں رکھی ہے. دنیا کا کوئی بھی انسان ہو، وہ اپنے ماضی کی جو شخصیات ہیں ان کو پڑھتا ہے، ان سے عبرت لیتا ہے، ان سے سبق حاصل کرتا ہے، اور ان میں کے جو اچھے لوگ ہوتے ہیں ان کے نقش قدم پر چلنے کی کوشش کرتا ہے، اور جن حضرات سے جس طرح کی بھی کوتاہی ہوئی ہو انسان چاہتا ہے کہ اس کو نہ دہرائے. لیکن اچھی شخصیات کون ہیں، کن کو نمونہ بنانا چاہیے، یہاں آ کر کے ایک بہت بڑی غلطی ہوتی ہے. اللہ سبحانہ وتعالی نے قرآن مجید، جو کہ سب سے سچی کتاب ہے، اللہ کا کلام ہے، اللہ سبحانہ وتعالی نے ماضی کی سینکڑوں شخصیات، یعنی انبیاء علیہ السلام جو سینکڑوں کی تعداد میں ہیں، ان میں سے چنندہ کچھ شخصیات کا اللہ سبحانہ وتعالی نے قرآن مجید میں ذکر فرمایا. صرف انبیاء کے نہیں، غیر انبیاء کی بھی، جو نیک صالحین ہیں، نیک ہیں، اللہ سبحانہ وتعالی نے ان کے واقعات بیان فرمائے. صرف مرد حضرات کے نہیں، خواتین کے بھی اللہ نے واقعات بیان فرمائے. اللہ سبحانہ وتعالی نے بالکل عام سطح کے جو لوگ ہیں، جن میں پہلے غلطیاں تھیں، کوتاہیاں تھیں، کفر پر تھے، اللہ کی توفیق سے ہدایت پر آئے، اللہ تعالیٰ نے ان کے بھی واقعات بیان فرمائے. آپ دیکھ سکتے ہیں موسیٰ علیہ السلام کے زمانے میں جو جادوگر تھے، کیسے کس حالت میں تھے، نیک بنے، اللہ نے ان کے واقعات کو بیان فرمایا. اللہ تعالیٰ نے قرآن مجید میں انبیاء کے، غیر انبیاء کے، جو نیک اور صالح ہیں، ان کے واقعات بیان کر کے اللہ تعالیٰ نے اصول یہ بیان فرمایا کہ اولئک الذین ھدی اللہ فبہداہم مقتدی، یعنی وہ اللہ تعالیٰ کی راستے پر ہیں، ہدایت پر ہیں، ان کو نمونہ بنایا جائے. ورنہ جو بھی شخص گزر چکا ہے، اس کی کسی اچھی اچھی عادت کو لے کر کے، یا صرف اس کی معاشرتی زندگی اچھی ہے، اس کو لے کر کے ہم اس کو نمونہ بنائیں، نہیں. عقائد میں بھی اچھا ہو، معاملات میں بھی اچھا ہو، عبادات میں بھی اچھا ہو، اور بالخصوص اللہ کی طرف سے اگر اس پر مہر لگا دی جائے کہ ہاں یہ اس قابل ہے کہ انہیں نمونہ بنایا جائے، تو کتنی سعادت کی بات ہے. آپ دیکھ سکتے ہیں کہ اللہ تعالیٰ نے السابقون الاولون من المہاجرین والانصار، یہ جو سورۃ توبہ کی آیت کریمہ ہے، جس میں سابقین اولین، انصاری صحابی، انصاری صحابہ، مہاجرین صحابہ، اتنا ہی نہیں، والذین تبعوہم بإحسان کہا اللہ تعالیٰ نے، جو ان کے نقش قدم پر چلتے ہیں اللہ رب العالمین نے ان سے بھی اپنی رضا کا اظہار فرمایا ہے، اور ان کو بھی اللہ رب العالمین نے نمونہ بنانے کی بات کہی ہے. ما انا علیہ واصحابی، اس طرح کی جو احادیث ہیں، حدیث صحیح ہے سنن ابی داؤد وغیرہ کی، میرا وہ موضوع نہیں ہے کہ میں اس تفصیل میں جاؤں. کہنے کا مقصود یہ ہے کہ انبیاء اور انبیاء کے بعد جو ان کے نقش قدم پر ہیں، صحابہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی جن کی صحبت نصیب ہے، پھر جنہوں نے اس راستے کو اختیار کیا،
ان کی شخصیات کو پڑھنا یقیناً جو ہے صرف سعادت کی بات نہیں ہے بلکہ ہماری ضروریات میں سے ہے، ہماری واجبات میں سے ہے۔ ان کو ہم نہیں پڑھیں گے تو یہ دنیا میں رہنے والے یہی لوگ ہیں، پھر ہم کس طرح سے آگے کی زندگی گزاریں گے، کس طرح سے ہمارے اندر محنت آئے گی، کس طرح سے ہم آخرت کی طرف لو لگائیں گے، کس طرح سے ہم دنیا سے چھٹکارا حاصل، یعنی دنیا سے جو ہے ضرورت کے بقدر تعلق رکھ کر کے دنیا میں گم ہونے سے اپنے آپ کو بچا پائیں گے۔ اگر مجھے معلوم ہو کہ جو ہے ملائکہ ہیں، شیاطین ہیں، یا جو ہے یعنی اس طرح کی جو چیزیں ہیں جو ہماری نظروں سے اوجھل ہیں، انسان ہی ہیں جن کو ہم دیکھ کر کے سمجھ سکتے ہیں کہ اسی دنیا میں یہ لوگ رہے ہیں، تو ہم کیسے اپنے آپ کو تیار کریں؟ تو شخصیات بہت ہیں، اور تعجب کی بات یہ ہے کہ اللہ رب العالمین نے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی جو امت ہے، ان میں جو علماء ہیں، جو صلحاء ہیں، اللہ تعالیٰ نے انہی کی زندگیوں کو باقی رکھا۔ اللہ کے رسول سے پہلے کے جو لوگ ہیں، یعنی چاہ کر کے بھی لوگ ان کی زندگی کو تحفظ نہیں دے سکے، حتیٰ کہ جو نصارہ ہیں، باوجود اس کے کہ وہ عیسیٰ علیہ السلام کو چاہے وہ ابن مانیں، چاہے وہ الہ مانیں عیاذن باللہ کسی طرح سے بھی، لیکن وہ ان کی زندگی بیان کرنے سے قاصر ہیں۔ مریم علیہ السلام کی زندگی بیان کرنے سے قاصر ہیں۔ قرآن اگر ان کی زندگی کو بیان نہ کرتا تو پھر یہ ہمیشہ کے لیے خاموش رہتے، ان کے پاس دو سطر بھی نہیں ہیں کہ جن کے تعلق سے اپنی عقیدت رکھتے ہیں ان کے تعلق سے بیان کر سکیں۔ یہود ایک زندہ قوم کی حیثیت رکھتی ہے اس دور میں، اور ایک مؤثر قوم کی حیثیت رکھتی ہے اقتصادی طور پر، کسی طور پر بھی، سیاسی طور پر، لیکن موسیٰ علیہ السلام کے نام پر جیتے ہیں، کیا وہ موسیٰ علیہ السلام کے حق میں کچھ الفاظ بیان کر سکتے ہیں، کچھ زندگی بیان کر سکتے ہیں؟ بالکل نہیں۔ اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے رسول اللہ کی کل زندگی بیان فرمائی ہے صلی اللہ علیہ وسلم، اس کی حفاظت فرمائی، صحابہ کی زندگیاں محفوظ ہو پائی ہیں، تابعین، تبع تابعین، دین کی حفاظت کے نام پر جو اس کی حفاظت کے لیے آگے بڑھتے ہیں اللہ تعالیٰ ان کی بھی حفاظت کر لیتا ہے، ان کی بھی زندگی کو اللہ باقی رکھتا ہے۔ ایسے سینکڑوں افراد ہیں، ان میں سے ایک بڑی شخصیت جو تقریبا ماضی قریب کی شخصیت ہیں، آج سے ایک 40 سال پہلے کی شخصیت ہیں، شیخ عبد الرحمن ابن محمد ابن قاسم رحمہ اللہ۔ ان کی زندگی کا انتخاب کیوں کیا ہم نے، یہ بھی ایک جو ہے مطلب اس کے پیچھے ایک پس منظر ہے، اس کو جاننا چاہیے۔ ان کی شخصیت کو ہم نے اس لیے انتخاب کیا ہے کہ عالمی سطح پر کیا عرب دنیا، کیا ہند و پاک، بر صغیر، کیا افریقہ، بلکہ جہاں جہاں یعنی اہل علم موجود ہیں سلفی نقطۂ نظر سے، بلکہ یعنی اہل الاحوا اور اہل البدعات کی بھی اگر آپ بات کرتے ہیں، سبھی شیخ الاسلام ابن تیمیہ رحمہ اللہ کے مجموع الفتاوی سے مستفید ہوتے ہیں۔ رد کرنے ہی کی نیت سے کیوں نہ ہو، مخالفت کی نیت ہی سے کیوں نہ ہو، یا جو ہو اس میں کسی طرح کی کچھ غلطیاں نکالنے کی ہی نیت کیوں نہ ہو، مجموع الفتاوی وہ اپنے مکتبے میں رکھتے ہیں، اس سے استفادہ کرتے ہیں۔ اور اہل السنہ کی اگر بات کرتے ہیں تو کتاب و سنت کے افہام و تفہیم کے لیے اسے ایک مؤثر ذریعہ سمجھتے ہیں، اور اسے بہت بڑا ہتھیار سمجھتے ہیں۔ ایسے میں ہم روزانہ، آپ کوئی چھوٹا رسالہ، بڑا رسالہ اٹھا لیں، دور حاضر میں لکھی ہوئی جو کتابیں ہیں، کسی طور پر بھی اور کسی بھی موضوع سے متعلق، عقیدے سے متعلق، اور اس میں اسماء و صفات، توحید الوہیت، توحید ربوبیت، اور جو ہے اللہ سبحانہ و تعالیٰ کے افعال، غیبیات کا معاملہ ہو، آخرت سے متعلق ہو، سلوک اور جو ہے صوفیت کے سے متعلق ہو، یا اللغہ سے متعلق، العربیہ سے متعلق ہو، الحدیث و علومہ سے متعلق ہو، القرآن و علومہ، یا جو تفسیر اور اس کی جزئیات اور جو ہے منطق، آپ کیا موضوعات لیں گے، سیاست سے متعلق، جغرافیہ سے متعلق، اور جو ہے یعنی اصول فقہ، قواعد فقہیہ، آپ کیا کیا بتائیں، یعنی عربی زبان کی پوری جو باریکیاں جو ہوتی ہیں، کسی بھی موضوع کی جو کتابیں ہوتی ہیں آپ اٹھائیے، آپ دیکھیں گے کہ جہاں دیگر اہل علم کی یا اس فن کے ماہرین کی آرا بیان کی جاتی ہیں، ابن تیمیہ رحمہ اللہ کے نام بھی کا نام بھی بالکل نمایاں رہتا ہے۔ ایسے میں مجموع الفتاوی کا حوالہ تقریباً ہر موضوع کے لیے دیا جاتا ہے، تو ہم کچھ جاننا چاہیے کہ مجموع الفتاوی ابن تیمیہ رحمہ اللہ جو ہے وہ ابن تیمیہ رحمہ اللہ کی دیگر تالیفات کی طرح وہ ایک کتاب نہیں ہے، جس طرح سے ان کی کتاب ہے الفرقان بین اولیاء الرحمن و بین اولیاء شیطان، یا ان کی کتاب ہے جو ہے یعنی جو العقیدۃ الواسطیہ کے نام سے مشہور ہے، یا ان کی وہ کتاب جو الاستقامہ ہے، یا ان کی وہ کتاب جو الایمان ہے، یا دیگر ان کی چھوٹی موٹی جو کتابیں ہیں، یہ ان کتابوں کی طرح ایک کتاب ان کی ترتیب دی ہوئی نہیں ہے، ان کی تالیف نہیں ہے، بلکہ ان کی جو بکھری تالیفات کو یکجا کیا گیا ہے جس سے پوری دنیا مستفید ہو رہی ہے۔ تو ایسے میں اس محسن کو اگر ہم نہ جانیں، اس محسن کے لیے ہماری تعلق سے دعائیں نہ نکلیں، تو یہ ایک طرح سے جو احسان فراموشی ہے۔ یہ سمجھ لیجئے کہ اللہ کے توفیق سے میرے دل میں جو ہے چند ماہ پہلے یہ بات آئی کہ یعنی ہم
جب بھی مجموع الفتاوی اٹھاتے ہیں میں جو ہے کھول کر کے دیکھتا ہوں کہ جو ہے شیخ عبد الرحمن ابن قاسم، شیخ عبد الرحمن ابن محمد ابن قاسم، ان کے لیے دعائیں نکلتی تھیں، تو میرے دل میں اچانک ایک دن خیال آیا کہ جو ہے ان کی شخصیت کو اجاگر کیا جائے۔ تو میں جب اپنے آپ کو ٹٹولا تو بہت ہی مایوسی ہوئی کہ جو ہے میں نہیں جانتا ہوں ان کے بارے میں تفصیلات، اور میں جو ہے یہ بھی نہیں جانتا تھا کہ کس کس صدی کے ہیں۔ پھر کچھ معلوم کرنے کے بعد جو ہے مجھے اتنا احساس ہوا، اور سمجھ لیجئے کہ اتنا قلق ہوا مجھے، اتنا افسوس اپنے اوپر کیا میں نے، کہ جو ہے ہم روزانہ اس سے استفادہ کرتے ہیں، دیگر اہل علم جو اس کے اقتباسات پیش کرتے ہیں اس سے ہم مستفید ہوتے ہیں، اور مجموع الفتاوی کی ایک ہیبت ہے، پوری عالمی سطح پر اس کا ایک مقام ہے، اس کی ایک حیثیت ہے، لیکن اس کے مرتب کے بارے میں ہمیں کچھ بھی نہیں معلوم ہے، اور کئی حضرات کو میں سمجھتا ہوں شاید کہ جو ہے اس کا ان کا نام بھی شاید نہ معلوم ہو، شاید دیکھ بھی نہ پاتے ہوں۔ تو ایسے میں ایک طرح سے ایک المیہ تھا، حل جزاء الاحسان الا الاحسان، انہوں نے جس محنت جس مشقت کے ساتھ اس کتاب کو ترتیب دی، اس کتاب کو جو ہے منصہ شہود پر لایا، لوگوں کے سامنے پیش کیا، یہ قابل ستائش ہے، اور حق رکھتے ہیں کہ جو ان کی زندگی کو بھی اسی طرح نمایاں کیا جائے، اور مجھے یقین ہے اللہ تعالیٰ کے فضل و کرم سے کہ اللہ تعالیٰ اس درس کو قبولیت عطا فرمائے گا، اور جو ہے اردو دنیا واقف ہوگی اس سے، عرب دنیا میں سمجھتا ہوں واقف ہے، لیکن جو ہے ہندو پاک کے جو مسلم دنیا جو اردو دنیا سے تعلق رکھتی ہے اور علم سے شغف رکھتی ہے اور مجموع الفتاوی کے نام سے واقفیت ہے ان کو، ابن تیمیہ کے جو ہے مطلب سے وہ آشنائی ہیں، وہ لوگ اگر اس مرتب کو نہیں جانتے ہیں تو ایک طرح سے جو ہے کہیں نہ کہیں ہمارا بھی قصور ہے کہ ہم نے تعارف نہیں کروایا ہے۔ تو یہ وجوہات تھیں، یہ اسباب تھے جس کی بنیاد پر ہم نے اس شخصیت کا انتخاب کیا ہے۔ یہ جو شخصیت ہیں شیخ عبد الرحمن ابن محمد ابن عبداللہ ابن محمد ابن قاسم، ان کا مکمل نام ہے العاصمی، یہ دراصل جو ہے ان کے آبا و اجداد میں ایک صاحب تھے عاصم نام کے، اور ان کی طرف ان کی نسبت ہے العاصمی، نجد کے علاقے کے ہیں، ریاض سے مغربی جانب تقریباً کچھ کلومیٹر کے فاصلے پر جو ہے البیر نام کا ایک علاقہ ہے۔ یہ سب جو ہے میری انہیں سمجھ لیجئے کہ کتابی معلومات ہیں، یعنی کسی نے تحریر کی ہیں تو میں نے وہ اس کو ایک جا کر کے آپ کو سنا رہا ہوں، ورنہ بالضبط یہ علاقہ جو ہے مطلب ہم کبھی گئے نہیں ہیں، یا جو ہے یعنی کیا بولتے ہیں اس کو، ان کا جو خاندانی جو پس منظر ہے، ہم ہندوستان میں پیدا ہوئے ہیں، ہمارے پاس جو ہے یعنی گھما پھرا کر کے اپنے دادا تک ہم کو نام معلوم رہتا ہے، اور ہمارا جو خانوادہ اور خاندان رہتا ہے اس سے متعلق کچھ واقفیت رہتی ہے، قبائل کی جو باریکیاں ہیں، کس قبیلے سے یہ قبیلہ نکلا ہے، اس سے وہ شاخ کہاں سے نکلی ہے، یہ عربوں میں آج بھی ہے، قدیم زمانے میں تو تھا ہی، آج بھی ہے اور اسی عروج پر ہے اور لوگ اس سے واقف رہتے ہیں۔ تو اس کا جو ان کا جو نسب نامہ ہے اور ان کے خاندان کی جو مطلب شاخیں ہیں، یہ سب جو ہے مطلب بیان کی گئی ہیں، وکیپیڈیا میں بھی بیان کی گئی ہیں، آپ مراجعہ کر سکتے ہیں، وہ میں اس کو جو ہے مطلب اچھے انداز میں اس کو میں یعنی اپنے دل میں جمع نہیں کر سکا میں اس کو، کہ اس کو میں افہام و تفہیم کے طور پر آپ کے سامنے رکھ سکوں، لیکن جو ہے اجمالی طور پر بتا رہا ہوں کہ یہ اس علاقے کے ہیں، ریاض سے تقریباً مغربی جانب کے علاقے کے ہیں، کچھ کلومیٹر کے فاصلے پر البیر نام کا علاقہ ہے۔ یہ انہیں سمجھ لیجئے کہ جو ہے 1901 یعنی 1312 ہجری کے آس پاس ان کی ولادت ہوئی، 1312 ہجری یعنی 1901 یعنی آج سے تقریباً 120 سال ہونے جا رہے ہیں ان کی ولادت کو، 1901 میں ان کی ولادت ہوئی ہے، اور 1972 میں ان کا انتقال ہوا، 1392 ہجری کو جو ہے ان کا انتقال ہوا ہے، 1973 کو شیخ امین الشنقیطی کا انتقال ہوا، اور شیخ امین الشنقیطی رحمہ اللہ سے چونکہ آپ لوگ اچھی طرح واقف ہیں اور میں سمجھتا ہوں سنِ وفات بھی معلوم ہوگا تو یاد رکھنے کے لیے آسانی ہوگی، اس لیے میں بتا رہا ہوں آپ کو، تو ان سے ایک سال پہلے جو ہے ان کا انتقال ہوا، شیخ عبد الرحمن ابن قاسم محمد ابن قاسم رحمہ اللہ کا۔ یہ 10 سال کے تھے کہ ان کے والد کا انتقال ہو گیا، 10 یا 12 سال کے تھے، یعنی 1324 ہجری کو ان کے والد کا انتقال ہو گیا۔ ابھی میں ایک درس کی ترتیب دے رہا ہوں، اللہ تعالیٰ کی توفیق سے بہت جلد انشاءاللہ آپ کے امتحانات ہو جائیں گے تو اس کے بعد میں ترتیب دوں گا، کہ ہماری 1400 سال کی وہ شخصیتیں جو بالکل عالمی سطح کی شخصیتیں ہیں، عالمی درجہ رکھتے ہیں، اور جو ہے مؤثر شخصیتیں ہیں، مطلب دنیا میں انقلاب برپا کیا ہے، میں کسی سکندر وغیرہ کی بات نہیں کر رہا ہوں، میں 1400 سال کی تاریخ کے بڑے اہل علم کی بات کر رہا ہوں جن کو پوری دنیا جانتی ہیں، اور وہ اپنے ماں باپ کے بغیر، ماں باپ ابھی وہ 2 سال کے تھے باپ کا انتقال ہوا، 4 سال کے تھے ماں کا انتقال ہوا، کس طرح سے پلے بڑے اور دنیا میں امامت اللہ تعالیٰ نے ان کو عطا فرمائی۔ تو میں وہ بھی ایک درس تیار کر رہا ہوں تاکہ جو ہے ہم لوگوں کو حوصلہ ملے اور ہم کو ہمت ملے کہ جو ہے یعنی سب چیزیں عدم ہونے کے باوجود بھی اللہ کا ارادہ ہو اور اللہ سبحانہ و تعالیٰ کی توفیق ہو تو آدمی وہاں تک پہنچ سکتا ہے، کوئی بعید نہیں ہے۔ ہاں جی،
تو یہ بھی ایسی ہیں جو ان کے والد محترم جو ہے تقریباً 12 سال کے تھے، ان کے والد صاحب کا انتقال ہوا. ان کی والدہ کا نام حیا بتلایا جاتا ہے، حیا بنت عباد. انہوں نے ان کی تربیت کی اور احسن طریقے سے کی، اور یہ حافظ قرآن ہوئے، اور اس کے بعد جو ہے مقامی اہل علم سے پڑھا، اور پھر مزید علم کے لیے ریاض گئے. ریاض میں بھی آپ نے کئی ایک اہل علم سے پڑھا. ایک نام آتا ہے شیخ عبداللہ ابن عبد اللطیف اعلی شیخ، محمد ابن عبداللہ ابن عبد اللطیف اعلی شیخ ایک نام آتا ہے. اور اسی طرح سے جو ہے ایک اور نام آتا ہے، وہ جو ہے قابل ذکر نام ہے اس معنی میں، یعنی شیخ عبداللہ ابن عبد اللطیف کا تو میں نے نام جو ذکر کیا ہے، شیخ عبداللہ ابن عبد اللطیف اعلی شیخ جو میں نے نام ذکر کیا ہے، یہ اس مناسبت سے یعنی قابل اہم قابل ذکر ہے، یہ نام یعنی اہمیت کے حامل ہے کہ جو ملک عبدالعزیز ہیں، ملک عبدالعزیز جو مؤسس ثالث ہیں یعنی حکومت سعودیہ کی، 1953 میں ان کا انتقال ہوا. ان کی متعدد بیویاں تھیں، مطلب ایک وقت میں تو 4 ہی تھیں لیکن متعدد بیویاں تھیں ان کی، اور اللہ تعالیٰ نے آل اولاد سے بھی نوازا ان کو، اور ہر باب میں اللہ سبحانہ و تعالیٰ کی نعمتیں ان کو رہیں، اور کتاب و سنت کی تعلیمات کے لیے، توحید کے لیے، نشر و اشاعت کے لیے آپ نے اس کو صرف کیا الحمدللہ. تو ملک عبدالعزیز رحمہ اللہ نے جن بیویوں سے شادی کی ان میں سے ایک جو ہے، یعنی یہ جو یعنی شیخ عبداللہ بن عبد اللطیف اعلی شیخ جو ہیں، محمد بن عبدالوہاب رحمہ اللہ کے خانوادے کے ہیں، ان کی بیٹی سے بھی جو ان کی شادی ہوئی ہے، انہی سے جو ہے ملک فیصل کی ولادت ہوئی تھی. تو ملک فیصل کے جو نانا ہیں گویا کہ ان کے استاذ ہیں. بات واضح ہوگی آپ کو؟ جی. تو بہرحال عبداللہ بن عبد اللطیف اعلی شیخ، ان سے بھی آپ نے پڑھا، اور اسی طرح سے شیخ عبداللہ العنقری رحمہ اللہ، ان کے سلسلے میں آتا ہے کہ انہوں نے خاصا تتلمس کیا ہے ان سے، خوب ملازمت کی، عرصہ ان کے پاس رہے. اور مزید نام آتے ہیں، شیخ محمد ابن محمود، ان سے فرائض پڑھا انہوں نے. شیخ سلیمان ابن السحمان، ان سے جو ہے عقیدے کے مباحث پڑھے ہیں. شیخ محمد ابن فارس، جانتے ہیں آپ احمد ابن فارس کو، جو لغت میں بہت مشہور ہیں، لغوی ہیں. تو جو ہے یہ بھی جو ہے شیخ محمد ابن فارس ہیں، ان سے علوم جو ہے اللغہ العربیہ انہوں نے پڑھا ہے، عربی زبان کے قواعد انہوں نے ان سے پڑھے ہیں، گویا کہ ابن فارس سے انہوں نے پڑھا ہے. جی. اسی طرح سے جو ہے کچھ اور نام بھی لکھے گئے ہیں. ہاں، ایک دلچسپ بات یہ ہے کہ یعنی ان کا ترجمہ حیات جن حضرات نے لکھا ہے، شیخ ابن جبرین وغیرہ نے لکھا ہے، تو انہوں نے کہا کہ جو ہے یہ اپنے اقران میں، اپنے ہم عمر لوگوں میں ان کو بہت جو ہے مطلب برتری حاصل تھی ان کو ہر باب میں ماشاءاللہ. آپ اندازہ لگائیے کہ شیخ محمد بن ابراہیم اعلی شیخ جو ہیں، بہت بڑے عالم دین ہیں، شیخ ابن عباس کے استاذ ہیں، وہ مفتی دیارہ سعودیہ تھے، وہ اپنے وقت کے 1969 میں، 60 پر 9 میں جو ہے ان کا انتقال ہوا. یہ ان کے اقران میں سے ہیں، یعنی ایک عظیم شخصیتیں ہیں ان کے اقران میں سے، اور ان کے اپنے اقران میں، اپنے ہم عمر لوگوں میں ان کو جو ہے مطلب یعنی علم میں، عمل میں، اور دیگر جو ہے خصائص میں ان کو برتری حاصل تھی، سبحان اللہ. تو یہ معمولی شخصیت نہیں ہے، لیکن المیہ دیکھیں، ہم نے سے اگر کسی کو بولے کہ ہاتھ اٹھائیے کون ان سے واقف ہیں، لیکن ہم نہیں جانتے ہیں. یہ ایک واقعتا بہت افسوس کی بات ہے. ہم جن سے استفادہ کرتے ہیں، گویا کہ ہم استاذ اسی کو سمجھتے ہیں جو ہماری کلاس میں آتا ہے پڑھانے کے لیے. ضمناً بات بتا رہا ہوں میں آپ کو، یہ ضمنی طور پر بات بتا رہا ہوں، نہیں بڑے افسوس کی بات ہے. یعنی ہم جس کو دیکھتے ہیں کہ ہماری کلاس میں آ رہی ہیں، پیریڈ نمبر 1، پیریڈ نمبر 2، پیریڈ نمبر 3، سمجھتے ہیں کہ یہ ہمارے اساتذہ کی فہرست ہے. اور افسوس کی بات یہ ہے کہ ہم ان میں سے بھی سب کو نہیں جانتے ہیں کہ یہ کہاں ہیں، ان کے والد صاحب کون تھے، ان کے جو ہے مطلب آبا و اجداد کہاں کے ہیں، کہاں سے یہ آئے ہیں، کیا کرتے ہیں، کیسے زندگی گزارتے ہیں، اور جو ہے مطلب ان کی گھرانے کی زندگی کیسی ہے، ان کا بیک گراؤنڈ کیا ہے، مطلب یہ بھی ان کی عبادتیں کیسی ہیں، ان کی ریاضتیں کیسی ہیں، ان کے سفر حضر کیسے ہوتے ہیں، نہیں جانتے ہم تقریباً. یعنی اگر ہم بولنا چاہیں کہ ہمارے اساتذہ کے تراجم لکھو، تو ہم بالکل نہیں لکھ پائیں گے. آپ قدیم علماء کو اٹھا کے دیکھو، سبحان اللہ، یعنی اہل علم کی جہاں مختلف تصنیفات تھیں، یعنی مشائخ پر، اپنے اساتذہ پر کتابیں لکھی ہیں کہ ہمارے اساتذہ کون کون ہیں، 1000 کے قریب اس کی عدد بنتی ہے، اللہ اکبر. یہ یعنی ہمارے اسلاف کی ایک عام سی بات تھی، سبحان اللہ. کس قدر جو ہے مطلب افسوس کی بات ہے کہ ہم ہمارے اساتذہ کی جب فہرست بناتے ہیں، تو ہم دیکھتے ہیں کہ جو ہے جو لوگ ہم کو کلاس میں داخل ہوئے ان سے، کبھی ہم سفر میں گئے کسی جگہ پر، وہاں ہم نے استفادہ کیا اور ہم نے ان سے خوب تعلق رکھا اور ہم ان کو اپنے استاذ بنائیں گے، ہم کبھی بھی ایسا نہیں سوچتے، نہ وہ ہمارے اساتذہ کی کبھی فہرست میں آتے ہیں. ٹھیک ہے، کئی اہل علم سے ہم استفادہ کرتے ہیں، ہم سمجھے کہ بھئی یہ ہمارے استاذ ہیں، فقہ کی کتابیں پڑھتے ہیں، ہمیں نہیں سمجھ میں آئی بہت ساری باتیں، ہم اب وہ کتاب اٹھا کے دیکھیں تو ہم کو اس سے سمجھ میں آئیں. تو معلوم ہونا چاہیے کہ اس کتاب کا مصنف کون ہے جس نے مجھے اتنا فائدہ پہنچایا ہے، یا اللہ نے اس کو ذریعہ بنایا ہے میری افادیت کے لیے، ہم ان سے واقف ہوں. تو یہ ایک جو ہے میں ایک زندگی بھر اس کو بہت ہی حساسیت سے اس بات کو میں نے جو لیا ہے،
کتب سطح کے روات کو میں بہت پڑھنے کی کوشش کرتا ہوں، اس لیے کہ جو اغلب طور پر جو ہے کتب سطح کے احادیث صحیح ہیں، جیسے سیاہ سطح کی تعبیر جو ہے اس سے جو ہے سامنے آئی، تو اغلب طور پر سنن اربع کے احادیث بھی صحیح ہیں، اور یہ جن حضرات نے ان احادیث کو ہم تک پہنچایا، رول ادا کیا، اور ان کا ثقہ ہونا، ان کا جو ہے یعنی کتنا معتبر بنتا ہے، کتنی حیثیت ہو جاتی ہے ان کی، اور ان کی وجہ سے ہم آنکھ بند کر کے جو ہے بالکل تمانینت کے ساتھ رسول اللہ کی حدیث لیتے ہیں، شریعت کا حصہ وہ بنتی ہے، تو ہمارے کتنے محسن ہیں ہمارے، وہ اللہ نے انہیں محسن بنایا ہے ہمارے حق میں، ہم ان کو نہیں جانتے ہیں جبکہ ان کی زندگیاں مرتب ہیں، ترتیب دی گئی ہیں، لکھی گئی ہیں، اور مختلف ناحیوں سے لکھی گئی ہیں، تو ان کو پڑھنا چاہیے۔ تو بہرحال شیخ عبد الرحمن ابن محمد ابن قاسم رحمہ اللہ، ان کی متعدد جو ہے تصانیف بھی ہیں، ان کی تصانیف پر آتے ہیں ہم انشاءاللہ ابھی، ان کی تصانیف میں جو ہے بہت ساری کتابیں ہیں، ایک کتاب ہے ان کی جو محمد بن عبد الوہاب رحمہ اللہ کی جو کتاب التوحید ہے، اس پر انہوں نے حاشیہ لکھا ہے، ثلاثۃ اصول جو کتاب ہے محمد بن عبد الوہاب النجدی رحمہ اللہ کی، اس پر بھی انہوں نے حاشیہ لکھا ہے، مقدمۃ التفسیر اس پر انہوں نے حاشیہ لکھا ہے، اور جو ہے فرائض سے متعلق الاجرمیہ اس پر انہوں نے حاشیہ لکھا ہے جو نحو کی کتاب ہے، اور اسی طرح سے تحریم جو ہے یعنی حلق اللحا اس پر جو ہے انہوں نے کتاب لکھی ہے، اور احادیث پر، اصول احادیث پر بھی کتاب لکھی ہے آپ نے۔ ایک شخص تھا جس نے جو ہے اللہ کے رسول علیہ السلام کی، جسے بریلویت کا جو نقطۂ نظر ہے نا، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو الوہیت کا بھی درجہ دے دیتے ہیں، نعوذ باللہ من ذالک، تو اس پر انہوں نے ایک رد لکھا کہ السیف المسلول علی عابد الرسول، اس پر انہوں نے ایک کتاب لکھی، یہ سب آپ کی کتابیں ہیں۔ شیخ عبد الرحمن ابن محمد ابن قاسم رحمہ اللہ، یعنی اللہ تعالیٰ نے غضب کی صلاحیتیں عطا کی تھیں آپ کو، اور اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے جسمانی طور پر بھی آپ کے اندر، ان کی تصویر بھی ہے، آپ امیجز میں جا کے دیکھ سکتے ہیں، یعنی کم و بیش میرے انداز سے 50-60 سال کے آس پاس کی عمر کی تصویر نظر آتی ہے وہ، تو جو ہے ان کے اندر جو ہے صبر والی بات بہت دیکھی جاتی ہے، بہت غیر معمولی صبر، یعنی پڑھنے کے لیے بیٹھ جائیں اکتاہٹ محسوس نہیں کرنا، بحث و تمہیز میں جو ہے اکتاہٹ محسوس نہیں کرنا، کوئی سوال کرتا ہے اسے جواب دینے میں اکتاہٹ محسوس نہیں کرنا، تعلیم کے باب میں صبر جو ہے یہ بہت عظیم نعمت ہے، بہت عظیم نعمت ہے، بہت کم لوگوں کو نصیب ہوتی ہے، بہت کم لوگوں کو، یہ جو محاورہ نہیں کہہ رہا ہوں کہ نوٹ کر لو میری بات کو، میں کہہ رہا ہوں کہ دل میں لکھ لیں اس بات کو، علم کے باب میں صبر غیر معمولی یعنی اہمیت کے حامل ہے چیز، اللہ کے عظیم توفیق ہے علم کے باب میں کسی کو صبر کی توفیق مل جائے، یعنی سب کچھ ہونے کے باوجود آپ کو بھوک لگ رہی ہے آپ پڑھ رہے ہیں، گرمی ہے آپ پڑھ رہے ہیں، سردی ہے آپ پڑھ رہے ہیں، نیند آ رہی ہے آپ کو، لیکن جو ہے آپ کو اسی وقت جو ہے وہ چیز مل رہی ہے، اگر سو جائیں تو آپ سے وہ چیز فوت ہو سکتی ہے، آپ قربانی دے کے پڑھ رہے ہیں، بہت ساری چیزیں ہوتی ہیں آپ کے پاس لیکن سب قربانی دے کے پڑھتے ہیں، اللہ کی قسم کھا کے میں بتا رہا ہوں میں آپ کو، وہ صبر رائے گا نہیں جاتا ہے، وہ امامت کا حصہ ہے، وہ امامت کا حصہ ہے، یعنی اللہ سبحانہ و تعالیٰ مستقبل میں جب امامت دے گا تو وہ صبر بہت بڑا رول ادا کرتا ہے، اور یوں سمجھ لیجئے کہ آپ یعنی ایک سروس سے بڑھ کر کے ہے اس کی قیمت، معمولی بات نہیں ہے، علم میں صبر پر کبھی بتلائیں گے آپ کو انشاءاللہ، یہ چیز اگر فوت ہو جائے آپ یقین مانیے ہم ایک قدم بھی پار نہیں کر پائیں گے، علم میں صبر بہت عظیم چیز ہے، بہت عظیم چیز ہے، یعنی بہرحال میں جذباتی ہو رہا ہوں کیونکہ یہ موضوع ہی ایک ایسا ہے، تو بہرحال آپ کے اندر جو چیز دیکھی گئی آپ کو میں بتلاتا ہوں کہ ان کے اندر کتنی تیزی آئی، دیکھیں ان کے اندر ایک شوق پیدا ہوا کہ محمد بن عبد الوہاب النجدی رحمہ اللہ، جن کو اللہ تعالیٰ نے ایک عظیم کام کے لیے چنا اور امت کے ایک مجدد کی حیثیت آپ رکھتے ہیں، جنہوں نے جو ہے یعنی عرب دنیا کے اندر جہاں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی بعثت ہوئی ہے وہاں قبر پرستی، وہاں جو ہے مطلب یعنی دین سے دوری اور اتنی غفلت، آپ دیکھیں گے کہ ان کی جو کتاب ہے محمد بن عبد الوہاب النجدی رحمہ اللہ کی کیا کتاب ہے، معروف کتاب جو ہے زبان پہ نام نہیں آ رہا ہے، یعنی التی خالف فیہا الرسول صلی اللہ علیہ وسلم، کیا کتاب ہے وہ، مسائل الجاہلیہ التی خالف فیہا الرسول صلی اللہ علیہ وسلم، کتاب کا مقصود ہی کیا ہے، ان کا مقصود یہی ہے کہ اللہ کے رسول جب آئے تو کس بنیاد پر بدر احد یہ سب ہوئیں، کس بنیاد پر جو ہے دو گروہ بنے، ایک مومنین کا ایک کفار کا، یعنی یہی تو کام آپ کیے جا رہے ہیں نا، یہی کام تو اس سرزمین پہ آپ انجام دے رہے ہیں نا، ان کو تنبیہ کرنے کے لیے کہ آپ وہی کام کر رہے ہیں جن کو اللہ کے رسول نے مخالفت کی، جن کو روکا اللہ کے رسول نے، جس کے لیے نبی کی بعثت ہوئی، آپ وہی کام کر رہے ہیں، مسائل الجاہلیہ التی خالف فیہا الرسول صلی اللہ علیہ وسلم، یعنی یہ صورتحال۔ تو محمد بن عبد الوہاب النجدی رحمہ اللہ کے بعد سے لے کر ان کے فرزند، ان کے پوتے وغیرہ سب نے، ان کے خانوادی نے جو کام کیا، اور جو ہے سعودی حکومت نے جو ان کا ان کی طرف ان کا جو سپورٹ کیا، جو ساتھ دیا ان کا،
تو ان کے دل میں یہ خیال آیا اللہ کی توفیق سے کہ جو محمد بن عبدالوہاب النجدی رحمہ اللہ ہیں وہاں سے لے کر کے اپنے زمانے تک جتنے بھی علماء نے اس پر کام کیا ہے، رسائل لکھے ہیں یا جوابات دیے ہیں یا ردود جو ہیں یا مناصحانہ انداز میں لکھا ہے، سب کو یکجا کیا جائے، اکٹھا کیا جائے، یعنی توحید کی جو دعوت ہے، الوہیت سے متعلق، اسماء و صفات سے متعلق، اور اہل السنہ کا جو منہج ہے، استدلال سے متعلق، ردود سے متعلق، جو کچھ بھی ہیں، یعنی محمد بن عبدالوہاب النجدی سے رحمہ اللہ سے لے کر کے الی زماننا نحن، ان کے اپنی تعبیر میں کہ میرے اپنے زمانے تک، اسے میں مرتب کروں، یکجا کروں تاکہ استفادہ آسان ہو، یہ ان کا مقصود تھا۔ اس کے لیے وہ کمر بستہ رہے اور کم عمری میں، تقریباً 20 سال کی عمر میں آس پاس اس کے لیے کھڑے ہو گئے، سمجھ رہے ہیں؟ یعنی آپ اندازہ لگائیے، ایک شخص نے اللہ تعالیٰ کی طرف سے صلاحیتیں اس کے پاس موجود ہیں، سنجیدگی اس کے پاس موجود ہے، پھر یہ جب آپ کام انجام دیں گے نا، تو آپ کام کو جب انجام دیتے ہیں، امامت ملتی ہے، جب آپ کی عمر 60 سال ہو کے رہتی ہے، 50 سال رہتی ہے، لیکن آپ کو آغاز کہاں سے کرنا پڑے گا؟ وہاں سے جہاں سے ہماری عمر تک مکلف کی عمر ہوتی ہے، وہاں سے ہمیں آغاز کرنا پڑے گا، وہیں سے ہمارے اندر سنجیدگی آنی پڑے گی، اس سے پہلے ہم حافظ قرآن ہو جائیں، اس وقت ہم بنیادی باتیں پڑھ لیں، دھیرے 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 مل کر ہی ایک امامت ملتی ہے، معمولی بات نہیں ہے۔ اچانک 50 سال کی عمر میں بال سفید ہو سکتے ہیں، علم نہیں مل سکتا اچانک، اچانک علم سینے میں علم نہیں آئے گا، سمجھنے کی کوشش کریں اس بات کو۔ اس کے لیے میں نے پتا نہیں کتنی مرتبہ میں نے آپ کے سامنے بات رکھی ہے۔ تو ہماری جو عمریں ہیں اس کو ہم بچے کہہ کر کے ضائع کر دیتے ہیں، کھیل کود زندگی کا ایک حصہ ہے، جز ہے، وہ ہماری زندگی پہ غالب نہ آئے، وہ نسأل اللہ السلامہ۔ تو تقریباً 20 سال کی عمر میں آپ کھڑے ہوئے اس کے لیے، اور جب محمد بن عبدالوہاب النجدی رحمہ اللہ اور ان کے بعد سے لے کر کے جو علماء نے اس پر جو کام کیا، جب اس کو انہوں نے جمع کرنا شروع کیا، تو اسی دوران ان کو ابن تیمیہ رحمہ اللہ کی بھی کچھ رسائل ملے، جسے انہوں نے ترتیب دینا شروع کیا۔ آپ یقین مانیے کتنی تکلیف کی بات ہے کہ ابن تیمیہ رحمہ اللہ سے متعلق جب انہوں نے رسائل جمع کرنا شروع کیا، تو کہا کہ اس سلسلے میں جو مختلف لوگوں کے پاس یہ گئے، مختلف گھرانوں میں گئے، مختلف علماء سے مراسلت کی کہ جو ہے ابن تیمیہ سے متعلق کچھ ہو تو فراہم کیجئے، تو کہتے ہیں کہ محمد بن عبد اللطیف آل الشیخ رحمہ اللہ کے پاس سب سے بڑا ذخیرہ ملا ابن تیمیہ کا، جو 3 جلدوں میں تھا۔ اللہ اکبر، اندازہ لگا رہے ہیں؟ صرف 3 جلدوں میں ملا ہوگا، اور کہتے ہیں کہ سب سے بڑا ذخیرہ ملا مجھے، اس سے بڑا ذخیرہ کسی کے پاس نہیں ملا۔ پھر اس کے بعد یہ جو محمد بن عبدالوہاب رحمہ اللہ کی دعوت و تبلیغ سے متاثر ہو کر کے جن علماء نے اس پر کام کیا، اس کو یکجا کیا گیا، اس کو کر کے جب وہ حجاز گئے، مکہ مدینہ گئے، اس کی تصحیح کروانے کے لیے اور اس سے متعلق مزید معلومات لینے کے لیے، تو پھر مکہ جب گئے تو وہاں کے مکتبے میں کام بھی کیا انہوں نے، مکتبے مستقل طور پر ایک عامل بن کر کے کام بھی کیا انہوں نے، تو وہاں جو ہے کافی مخطوطات ملی ابن تیمیہ رحمہ اللہ کی، اس کو یکجا کیا، اور کئی اہل علم سے دیگر رسائل انہوں نے جمع کیے۔ بہرحال یہ جو ملک عبدالعزیز ہیں رحمہ اللہ، ایک وقت آیا تقریباً 1950 کے آس پاس کی بات ہے، محمد بن ملک عبدالعزیز رحمہ اللہ نے وہ یہ جو ہیں الدرر السنیہ فی الاجوبۃ النجدیہ، اس کو انہوں نے جو ہے مطلب تباہ کروائی سب سے پہلے، یعنی ملک عبدالعزیز رحمہ اللہ نے تقریباً 1950 کے آس پاس میں۔ سبحان اللہ، ایک زمانہ ایسا آیا کہ جو ہے یعنی یہ ایک جگہ پر جا رہے تھے، کار حادثہ ہو گیا، سر میں کافی چوٹ آئی ان کو، کافی زخم آیا ان کو، تو اس کے علاج کے لیے جو ہے مطلب یہ یعنی بیروت گئے تھے، یہاں بیروت یعنی لبنان کو، تو ان کے علم میں یہ بات تھی کہ جو ہے مطلب وہاں پر بھی جو ہے بہت ساری چیزیں ہیں جو ابن تیمیہ سے متعلق لے سکتے ہیں۔ ان کے ساتھ ان کے فرزند بھی تھے جن کا نام تھا محمد۔ دیکھیں یہاں پر مجموع الفتاوی جو ہے جو چھپا ہے، یہاں لکھا ہوا ہے سر ورق پر، جمع و ترتیب عبد الرحمن ابن محمد ابن قاسم رحمہ اللہ وساعدہ ابنہ محمد وفقہ اللہ، تو ان کے فرزند انہوں نے ان کی بڑی مساعدت کی۔ جب یہ بیروت گئے تو ایک تو علاج چل رہا تھا ان کا، اور اس وقت میں بھی یہ اسی فکر میں تھے کہ یہاں کیا چیزیں ملیں گی ابن تیمیہ سے متعلق۔ بہرحال بیروت میں تھے، ان کو کچھ نہیں ملا، ان کے علم میں یہ بات تھی، کسی فاضل دوستوں نے ان سے کہا کہ جو ہے یعنی مکتب ظاہریہ میں بھی کافی مل سکتا ہے، تو یہ ان کے فرزند کو بھیجے دمشق کو، وہاں جا کر کے ان کے فرزند نے کافی حصہ لے کر کے آئے۔ پھر کہیں اہل علم سے ایک ایک کتاب کسی کے پاس، وہ کتاب بہت سارے نام میں نے بھی لکھ رکھے ہیں، میں آپ کو سنا دیتا ہوں۔ یعنی ایک نام آتا ہے جو ہے شیخ محمد بن عبد اللطیف، جن کے پاس 3 جلدیں ملیں اور وہ سب سے بڑا حصہ ان کے پاس ملا تھا، اور اسی طرح سے جو ہے یعنی یہ دمشق میں ان کے فرزند کے ذریعے سے، پھر عراق گئے، پھر ملک شام کے کافی علاقوں میں گئے، ترکی گئے تھے یہ، اور پھر ایک وقت آیا کہ مصر گئے تھے، وہاں سے بھی کافی حصہ لے کر کے آیا، الفتاوی المصریہ جو ہے چھپا اس سے،
اور پھر مختلف علماء کو خطوط لکھے انہوں نے کہ کسی کے پاس ہو تو کچھ بتائیں. سمجھ رہے ہیں؟ میں نے 30 سیکنڈ میں کہہ دیا کہ جو یہ عراق گئے تھے, شام گئے تھے, ترکی گئے تھے, مصر گئے تھے. آپ ذرا اندازہ لگائیے, ہم بنگلور سے حیدرآباد جاتے ہیں, بنگلور سے ممبئی جاتے ہیں, بنگلور سے چنئی جاتے ہیں, کیا حالت ہوتی ہے ہماری. اور جائیں جا کر کے بحث و تمیز کریں, ڈھونڈیں ایک ایک سے. اور آج کا فون کا زمانہ تو نہیں ہے, یہ اس وقت کی بات ہے. اب سر سوچ کے دیکھیں کتنی محنت لگی اس کے پیچھے. معمولی بات نہیں ہے نا, معمولی بات نہیں ہے. سرمایہ کتنا لگا, جسمانی محنت کتنی رہی, آپ نے ایک علاقے کو جانے کے لیے اطلاع کی کہ نہیں کی, آپ نے کتنی مراسلت کی, کتنی چیزیں ملی آپ کو, اور ملی تو کس شکل میں ملی؟ آج کی طرح نفیس کتاب تو نہیں ملی نا ہم کو پوری عمدگی کے ساتھ. یہ سب چیزیں سامنے رکھنا چاہیے کسی کی محنت کو جاننے کے لیے. ہم دو لفظوں میں رسمی طور پر کسی کی تاریخ پیش کریں گے, ہماری تاریخ بھی ویسی بے حیثیت ہو کر کے رہ جائے گی. درد کے ساتھ ڈوب کر کے اور پوری حساسیت کے ساتھ جو ان کی محنت ہے, اگر ہم ان کو سمجھیں گے, یہ یقین مانیے کہ یہ سب سے بڑا جو ہے ایک تحفہ ہوتا ہے کسی کے لیے بھی. تو یہ مختلف علاقوں میں گئے تھے. بہرحال ساری چیزیں یہاں پر لکھی ہوئی ہیں, اور اس میں جو ہے انہوں نے کچھ نام بھی لکھے ہیں, جیسے مثال کے طور پر جو ہے یعنی الرسالہ تدمریہ, یہ جو نعمان العلوسی ایک صاحب ہیں, ان کے ہاتھ کا لکھا ہوا جو ہے وہ رسالہ ملا ان کو مکتبۃ الاوقاف سے. پھر بغداد گئے, المجاز والحقیقہ ابن تیمیہ کا رسالہ وہاں ملا ان کو, اور جو ہے القدر پر, افعال العباد پر, اور جو یہ سب رسالے ان کو مختلف لوگوں کے پاس سے ملے اور ایک مکتبے سے ان کے پاس ملے. کویت بھی گئے تھے, یہ ترکی بھی گئے تھے. بہرحال مختلف علاقوں کے نام لکھے گئے ہیں. اس کے بعد جو ہے ان کے والد محترم کی صحت تو اچھی ہو گئی تھی شیخ عبد الرحمن کی, لیکن ان کے فرزند جو مختلف علاقوں میں جا کر کے آ رہے تھے, تو پھر دونوں نے مل کر کے دوبارہ سفر کیا بصرہ کا, اور پھر اسی طرح سے جو ہے مطلب مصر گئے تھے, پیرس گئے تھے, الجزائر گئے تھے ابن تیمیہ رحمہ اللہ کے فتاوا کو اکٹھا کرنے کے لیے. ایک وقت ایسا بھی آیا کہ جو ہے تقریباً ساری چیزیں جمع ہو گئی تھیں, اور جب اس کو جمع کر لیا گیا, ترتیب دے دیا گیا, تو وہ اس کو جب تباہ کرنے کی بات آئی تو 20 جلدوں کا جو ہے ایک تخمینہ تھا, اندازہ تھا کہ 20 جلدیں ہو جائیں گی. پھر ان کے دل میں ارادہ آیا کہ جو ہے ابھی جلدی نہ کروں اور بھی کچھ جمع کر لوں. یعنی آج تو 37 جلدوں میں چھپی نا وہ, یعنی انہوں نے چھپی 37 جلدوں میں, یعنی اتنی محنت کے بعد 20 جلدوں والا کام ہوا ہے, 37 جلدوں والا نہیں, 20 جلدوں والا کام ہوا ہے. تو اللہ سبحانہ و تعالیٰ کی توفیق سے ان کے اندر مزید ہمت آئی کہ جو ہے اور کچھ صبر کر لیا جائے, اور کچھ جو ہے مطلب ڈھونڈ لیا جائے, تو اس پر کام کیا جائے. بہرحال انہوں نے اور جمع کیا, اور اہل علم سے مراسلت کر کے مختلف علاقوں میں جا کر کے اس کو ترتیب دے کر کے صرف اس کو جمع نہیں کیا, بلکہ مزید محنت کا کام اس کو موضوع کے تحت, سب سے پہلے عقائد کا مسئلہ, صفات باری تعالیٰ کا مسئلہ, پھر جو ہے سلوک سے متعلق, پھر جہاد سے متعلق, پھر فقہ سے متعلق, پھر جو ان تفسیر اور اصول تفسیر سے متعلق, حدیث اور علوم الحدیث سے متعلق, جو ہے پھر اتنے سارے موضوعات آپ دیکھ لیجئے, پھر موضوعات کی ترتیب, پھر آخر میں فہرست تیار کی گئی, اس کے بعد 37 جلدیں سامنے آئیں. تو جو ہے ملک سعود جو ملک عبدالعزیز کے فرزند ہیں اور ان کے ابنا میں سے پہلے بیٹے ہیں جو ہے مطلب بادشاہ بنے, تو ان کی زیر نگرانی اور ان کے سرمایہ سے جو ہے وہ 37 جلدوں میں چھپی وہ, اور اہل علم میں تقسیم کی گئی. یعنی ایک سمجھ لیجئے کہ امت مسلمہ کے ایک نادر تحفہ. ایک صاحب ہیں جن کا نام ہے محمد ابن احمد, جو ابن مری کے نام سے معروف ہیں, یا ابن مری کے نام سے معروف ہیں. یہ ابن تیمیہ رحمہ اللہ کے معاصر ہیں, اور ابن تیمیہ رحمہ اللہ کے انتقال کے بعد وفات پائے. ابن تیمیہ رحمہ اللہ کی زندگی اگر آپ پڑھیں گے تو آپ کو اندازہ ہوگا کہ آپ جیل میں وفات پائیں, سب کو معلوم ہے. ابن تیمیہ رحمہ اللہ کا جب انتقال ہوا تو آپ کے ہاتھ سے صرف کاغذ نہیں, قلم نہیں, بلکہ لوگوں کو جانے تک روک دیا گیا کہ کہیں آپ املا نہ کروا دیں, آپ مطلب وہ ایسا نہ ہو کہ آپ سنا دیں تو وہ حافظے میں لے کر کے آ جائے, اپنے سینے میں لے کر کے آ جائے. ہر طرح کے دروازے بند کر دیے گئے, لیکن اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے سب کو ختم کر دیا, آپ کے علم کو اللہ نے محفوظ رکھا. ابن تیمیہ کو دیکھے آپ رحمہ اللہ, جب آپ کا انتقال ہوا حکومتی سطح پر, میں گلی کے گنڈے کی بات نہیں کر رہا ہوں, حکومتی سطح پر آپ کی تحریروں پر پابندی لگائی گئی. حکومتی سطح پر آپ ابن ابی الحنفی رحمہ اللہ کی جو شرح ہے اٹھا کے دیکھیں آپ, ابن تیمیہ کے منقولات ہیں, لیکن ابن تیمیہ کا حوالہ نہیں ہے. کیوں؟ پابندیوں کی وجہ سے کہ آپ زد میں نہ آ جائیں. تو یہ صورت حال تھی. تو ابن مری جو میں نے نام کہا ہے ابھی آپ کے سامنے جو نام سنایا ہے, یہ ابن تیمیہ رحمہ اللہ کے ایک تلمیذ کو, کس کو؟ ابن تیمیہ رحمہ اللہ کے ایک شاگرد کو خط لکھا, اور خط لکھ کر کے کہا, اور میں جب جملے پڑھتا ہوں تو واللہ کہہ رہا ہوں کہ رونگٹے کھڑے ہو گئے. انہوں نے کہا کہ یعنی ابن تیمیہ رحمہ اللہ کے ان کتابوں سے متعلق انہوں نے کہا کہ وواللہ
ووالله ان شاء الله ليقيمن الله سبحانه لنصرة هذا الكلام ونشره وتدوينه وتفهيمه واستخراج مقاصده واستحسان غرائبه وعجائبه رجالا هم الى الان في اصلاب ابائهم. الله اكبر. بات ریکارڈ ہو رہی ہے اس لیے میں ترجمہ کر رہا ہوں, آپ لوگوں کی ضرورت نہیں تھی. کہا کہ ابن تیمیہ رحمہ اللہ کا جو عظیم سرمایہ ہے, اس کی تدوین, اس کو ایک جا کرنا, اسے کتابی شکل دینا, اس کی نشر و اشاعت, اس کے مقاصد, ان کی جو روح ہے, وہ جو کیا کہنا چاہتے ہیں, اس بات کو لوگوں تک پہنچانا, اللہ تعالیٰ ضرور کھڑا کرے گا ایسے لوگوں کو جو فی الحال اپنے باپ کی پیٹھ میں موجود ہیں. مطلب یہ کہ جو اپنے آبا و اجداد کی پیٹھ میں موجود ہیں. کیا مطلب ہے؟ ابھی ان کی ولادت نہیں ہوئی ہے. اللہ اکبر, سبحان اللہ, سبحان اللہ, کتنی بڑی بات ہے, کتنی بڑی بات ہے. شیخ بکر بن عبداللہ ابو زید رحمہ اللہ نے کہا, سبحان اللہ, اللہ تعالیٰ نے آپ کی بات کو سچ کیا کر کے کہا. بکر بن عبداللہ ابو زید نے رحمہ اللہ, بہت بڑی بات ہے کہ اللہ سبحانہ وتعالیٰ نے آپ کی قسم کی بھرم رکھے رب العالمین نے, اس کو حیثیت دی اللہ رب العالمین نے. کتنے ایسے بندے ہوتے ہیں جو اللہ کا نام لے کر قسم کھاتے ہیں, اللہ ان کی لاج رکھتا ہے اللہ رب العالمین. آپ دیکھو, آپ نے قسم کھائی, کیسے حوادث نہیں آئے, کیسے مسائل نہیں آئے, حکومتوں نے پابندی لگائی, آج حکومتیں اس کو چھاپتی ہیں. سبحان اللہ, سب سے پہلا ان کا جو سرمایہ مجموع الفتاوی کے نام سے چھپا, بادشاہ نے چھاپا, ایک حکومت نے چھاپا. سبحان اللہ, کتنی بڑی بات ہے. نہیں, اللہ اکبر, کتنی سعادت کی بات ہے. سبحان اللہ العظیم, اللہ نے حکومتوں کو کھڑا کیا اس کے لیے. حکومتیں شرف سمجھتی ہیں اس کے لیے, حکومتیں سعادت سمجھتی ہیں, حکومتیں ثواب کا کام سمجھتی ہیں, اور اپنے لیے اپنی تاریخ میں ایک حسن لانے کے لیے ابن تیمیہ کی کتابوں کو چھاپتے ہیں. اللہ اکبر, معمولی بات نہیں ہے. یہ اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے ایسی سعادت ان کو عطا فرمائی. بہرحال, شیخ عبد الرحمٰن ابن قاسم رحمہ اللہ, یہ جو مجموع الفتاوی ہے اس کو انہوں نے ترتیب دیا ہے 37 جلدوں میں, موضوعات میں بانٹ کر کے, اور ان کے بیٹے نے ان کی کافی مدد کی ہے. اور آپ یہ دیکھیں, الدرر السنیہ فی الاجوبہ النجدیہ, جو ابن محمد بن عبداللہ بن نجدی رحمہ اللہ سے لے کر کے ان کے زمانے تک کے علماء کا جو کارنامہ ہے توحید سے متعلق, یعنی اہل السنہ کے عقیدے سے متعلق, اس کو جو ایک جا کے, البتہ کتاب التوحید جو اور جو نواقض الاسلام جو اپنے آپ میں اس درجہ شہرت رکھتی ہیں کتابیں, اس کو انہوں نے داخل نہیں کیا, کیونکہ اپنے آپ میں مستقل شہرت رکھتی ہیں, تاکہ بکھر نہ جائے, اس لیے انہوں نے اس میں جمع کیا. ابھی دیکھیے, میں ابھی جو مکے میں تھا تو جو مکتبہ مجھے ہاتھ آیا نا, ماشاء اللہ, عجیب مکتبہ, اور اللہ اکبر, بڑا عجیب معاملہ تھا وہ. تو اس میں مجھے ایک کتاب یہ بھی ملی کہ ثناء العلماء علی کتاب الدرر السنیہ, انہیں میں سے کتاب ملی مجھے. جبکہ یہ کتاب ملنے کے باوجود بھی میرے دل میں یہ خیال نہیں تھا کہ جو ہے میں شیخ عبد الرحمٰن ابن محمد ابن قاسم کی زندگی کو میں بیان کروں گا, تب بھی نہیں تھا مجھے. یہاں آنے کے بعد, جو ہے ہندوستان آنے کے بعد, میرے دل میں خیال آیا کہ جو ان کی زندگی کو پیش کرنا چاہیے. تو بہرحال, اس کتاب میں آپ دیکھیں گے کہ بہت عجیب و غریب چیزیں ملیں گے آپ کو, ماشاء اللہ. شیخ عبد الرحمٰن ابن محمد ابن قاسم, جانتے ہیں آپ, بہت حوصلے کے عالم تھے, بہت علم رکھنے والے تھے, اس کے باوجود بھی بہت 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 جو ہے یعنی متواضع انسان تھے, بہت زہد تھا آپ کے اندر. یعنی اتنا معمولی گھرانہ تھا آپ کا, اتنا معمولی گھر تھا آپ کا, کہ ملک سعود نے آپ سے کہا کہ جو ہے آپ کے لیے ہم گھر بنا کے دیں گے بہتر. کہا کہ نہیں, میرا گھر تو بہت قریب آنے والا ہے, بہتر سے بہتر گھر آنے والا ہے, یعنی میری موت آ جائے گی اور مجھے بہتر سے بہتر بدلہ ملے گا. یعنی دنیا ان کو نہیں چاہیے تھی ان کو, لیکن اس لیے انہوں نے کتنا بڑا کام کیا انہوں نے, ماشاء اللہ, کتنا عظیم کام کیا انہوں نے. وہ وقت بڑا گھر بنانے میں لگاتے تو, سمجھ رہے ہیں آپ میری بات, وہ وقت بڑا گھر لگانے میں لگاتے تو. یہ سب سوچنے کی بات ہے. دیکھیں, آج ان کا انتقال ہو گیا, آج ہم زندہ ہیں, آج ہمارے دل میں وسوسے آتے رہتے ہیں کہ میری معیشت کیسی ہو, میری سیلری کتنی ہو, میں اور بہتر بنوں. ہم اللہ کے دین کے لیے وقف کر دیں اپنے آپ کو, اللہ کے دین کے لیے خالص کر دیں. اگر میں کماؤں تو 2 روپے ملتے ہیں, لیکن 1 روپے میں مجھے اکتفا کرنا پڑتا ہے تو اکتفا کر لیں, لیکن اللہ کے دین کو ترجیح دیں, محنت کریں. بڑے علماء کی زندگیاں اسی لیے اللہ نے باقی رکھی ہیں. دیکھیں, آج ان کا انتقال ہو گیا. ان کی پوری تاریخ اٹھا کے دیکھ لیجئے, کیا کھایا گیا لکھا جاتا ہے, کیا پیا لکھا جاتا ہے, سفر کیا تو کس گاڑی میں کیا لکھا جاتا ہے, وہ نہیں, کیا کام کیا انہوں نے, سرمایہ کیا ہے ان کا, کیا ترتیب دی انہوں نے, وہی سامنے آتی ہے. آپ کے اندر اتنی جرت تھی. دیکھیے, صرف جرت نہیں چاہیے, ٹھوس علم چاہیے, جرت بھی چاہیے اور رحیمانہ انداز بھی چاہیے. ہمارے اندر ٹھوس علم ہے لیکن رحم دلی نہیں ہے, فیل ہے ہم. ہمارے اندر رحم دلی تو ہے لیکن ٹھوس علم نہیں ہے, وہ بھی غلط.
ठोस इल्म है, रहम दिली भी, लेकिन जरूरत नहीं है बोलने की, हक बोलने की जरूरत नहीं, हिम्मत नहीं है हमारे अंदर। हाँ, मतलब ये हिकमत के साथ बोलना चाहिए। आप बादशाहों को ख़त लिखते थे, बादशाहों को नसीहत करते थे। आपने मलिक फैसल रहमतुल्लाह को आपने नसीहत की, मुनासहाना अंदाज इख्तियार किया आपने। यानी बादशाहों को ख़त लिखना, ये कोई एक दोस्त दूसरे दोस्त को जो लिखता है, ऐसा नहीं है। एक एक लफ्ज़ तारीख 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 बन जाती है, एक एक कलमा अपने अंदर तारीख रखती है। तो इन्होंने बादशाहों को ख़त लिखा, माशाल्लाह, नसीहत की उनको, उनको हक़ की तरफ आमादा किया, उनसे होने वाली चूक को बयान किया उनको। ये उनसे प्यार, उनसे मोहब्बत और उनकी सरबुलंदी की दलील है कि उनकी सरबुलंदी चाहते हैं। ये इस तरह के अजीम उलमा में से हैं। बहरहाल आपके तलामीज़ा भी हैं, आपके तलामीज़ा में से शेख इब्न जिबरीन का नाम खुसूसी तौर पर जिक्र किया जाता है। आपका जो सरमाया है, ख़ासकर मजमून फतावा से मुतालिक, इस सिलसिले में मुझे एक कॉल पढ़ने को मिला, किसी ने नेट पर लिखा है, मैं मुराजा नहीं कर सका कि किसने लिखा है, कि जिस तरह से इमाम अलहरमैन अलजुवैनी रहमतुल्लाह, उनका एक कौल जो है ज़िक्र किया जाता है कि जो है उन्होंने कहा कि यानी जितने भी मसालिक हैं, मसालिक अरबा जो हैं, वो जिस तरह से इमाम शाफी रहमतुल्लाह का सब पर एहसान है शवाफे पर, इमाम अबू हनीफा का एहसान है पूरे अहनाफ पर, इमाम शाफी का एहसान है पूरे शवाफे पर, यानी इमाम शाफी रहमतुल्लाह का पूरे शवाफे पर एहसान है सिवाय इमाम बैहक़ी का, उनका इमाम शाफी पर एहसान है जो उन्होंने शाफियत को इतनी तकवीत पहुँचाई, ऐसे उनका कौल है इमाम जुवैनी का, इमाम अलहरमैन अलजुवैनी रहमतुल्लाह का। तो किसी ने उस पर जो है हाशिया चढ़ाया था, मेरे बिज़्ज़ब मुझे नाम नहीं याद आ रहा है, मैं दोबारा देख लूँगा इंशाअल्लाह। उन्होंने कहा कि मैं इनके बारे में यही कहूँगा कि सारे अहलुसन्ना पर इब्न तैमिया का जो एहसान है, इब्न तैमिया रहमतुल्लाह पर जो शेख अब्दुर्रहमान इब्न मोहम्मद इब्न कासिम का वो एहसान है कि जो आपने आपके सारे उलूम को एकजा करके उम्मत के सामने पेश किया। आप यकीन मानिए, ये कहते हैं कि मैंने ख्वाब देखा कि शेख उलइस्लाम इब्न तैमिया रहमतुल्लाह ने मुझे ख्वाब में जो ताज पहनाया है, मुझे जो है कि मेरी खिदमत को सराहा है मुझे, अल्लाह अकबर। ये कहते हैं कि मेरे इंतकाल से 40 दिन पहले इन्होंने एक ख्वाब ये भी देखा था कि मेरे दाएं और बाएं अहमद इब्न हम्बल हैं, इमाम अहले सुन्ना, और एक तरफ शेख उलइस्लाम हैं रहमतुल्लाह। नमाज का वक्त हो गया था तो मुझे इमामत के लिए आगे बढ़ाए, तो इन्होंने ये ताबीर की कि जो है अजान और इकामत के दरमियान बहुत कम वक्त होता है, तो गोया कि शायद मेरी मौत का भी वक्त भी करीब है, और अल्लाह ताला मुझे इन दोनों के साथ रख दे तो मेरे लिए सआदत है, मैं समझूंगा कि मेरी निजात है। और उसके 40 दिन के बाद इनका इंतकाल हो गया। अल्लाह अकबर, रहमहुल्लाह रहमतन वासिया, कद्दसल्लाहु रूहहु, अल्लाह सुबहानहु व तआला आपसे राज़ी हो, रज़ी अल्लाह अन्हु। देखिए एक शख्स ज़ाती तौर पर कितनी मेहनत की, सुबहान अल्लाह, कितना इन्होंने उम्मत को सरमाया अता किया। यही मकसूद था कि मैं आपकी ज़िंदगी को आपके सामने रखूं, तो हम बहैसियत तालिबे इल्म, हम मेहनती हों, जफाकश हों, सब्र हमारे अंदर हो, अल्लाह की बातों पर यकीन हो, और जो है मुखलिस हों, अल्लाह के लिए पढ़ें, अल्लाह के दीन के लिए पढ़ें, उसकी नशर व इशाअत के लिए पढ़ें, इसमें हमारे लिए एक रुपये का फ़ायदा हम दे करके ना पढ़ें, ना पढ़ने के लिए ना पढ़ाने के लिए। हमारी ज़िंदगी की जो ज़रूरतें हैं, रब्बुल आलमीन हमारे लिए ख़ुद कफ़ील है, वो हमारी कफालत कर लेगा, वो हमें बेनियाज रखेगा। अल्लाह की कसम खा के कहता हूँ मैं, अल्लाह सुबहान व तआला ऐसा नहीं करने देगा हमको, हमारा हाथ नीचे कभी नहीं आने देगा। अल्लाह सुबहान व तआला, छोटी रकम ज़रूर होगी लेकिन अल्लाह ताला हमारा हाथ ऊपर रखेगा, इसलिए कि हम अल्लाह के दीन को तरजीह दे रहे हैं, अल्लाह के दीन को पढ़ रहे हैं। तो ये इतना अजीम इल्म अल्लाह दुनिया कमाने के लिए ना हो, हमारे घर के चूल्हे जलाने के लिए ना हो, हमारे बीवी बच्चों को पालने के लिए ना हो, ये अल्लाह के दीन की सरबुलंदी, उसको जो है मतलब अख्तारुल आलम में पहुँचाने का मादा हमारे अंदर हो, अज़्म हो और अज़ाइम हो और बुलंद हिम्मती हो, हम गली के नहीं हैं, अल्लाह सुबहान व तआला आलम सतह पर हमारी खिदमत हमें खिदमत की तौफीक अदा करेगा, वो सआदत देगा। हौसला रखें, किसी के लिए बात हंसने की हो सकती है लेकिन हम हौसला रखें, हमारी निगाहें अलग हों, हमारा देखना अलग हो, हमारा सोचना अलग हो, हमारे ख्याल अलग हों। हम इतनी बड़ी शख्सियतों को पढ़ करके हम एक बंद कमरे में हो जाएँ, अबदन, हरगिज़ नहीं। अल्लाह ताला से दुआ है कि अल्लाह सुबहान व तआला हमें अल्लाह के इस दीन के लिए अजीम खिदमत की अल्लाह ताला तौफीक अता फरमाए, अल्लाह ताला हमें ठोस इल्म दे, अल्लाह ताला हमें अमल की सआदत नसीब करे, अल्लाह सुबहान व तआला इन हामिलीन सुन्नत के साथ हमारा शुमार फरमाए। अल्लाह रब्बुल आलमीन जब तक इस दुनिया में रखे, अल्लाह ताला हमें उसके दीन के लिए जोड़ के रखे। आमीन व आखिर दावाना अलहम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन।